بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو فرینڈز، السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی نیو ویڈیو. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے جو لائی ہوں وہ ہے پنجاب کے بہت ہی لاٹیسٹ اور ماڈرن ڈیزائن کیے ہوئے سوٹس. انشاءاللہ آپ کو یہ ڈیزائن ضرور پسند آئیں گے. اس ویڈیو میں آپ کو کئی قسم کے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، بیوٹیفل کلرز کے ساتھ، بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ اور بیوٹیفل کنٹراسٹ کے ساتھ. اس ویڈیو میں آپ کو نیک ڈیزائن بھی دیکھنے کو ملیں گے اور سلیو ڈیزائن بھی دیکھنے کو ملیں گے اور دامن کے بھی مختلف طریقے سے بنے ہوئے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. اس ویڈیو میں آپ کو پٹیالہ کے بہت سے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے جو کہ بہت یونیک طریقے سے تیار کیے ہوئے ہیں. فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو ایسے ڈیزائن بھی دیکھنے کو ملیں گے جو آپ گھر پہ ایزیلی پہن سکتی ہیں اور کچھ ایسے ڈیزائن بھی دیکھنے کو ملیں گے جو آپ فنکشنز میں پہنتی ہیں. فرینڈس، اگر آپ کو یہ ڈیزائن پسند آئے تو پلیز اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی ڈیزائن کی ویڈیوز آپ کو آسانی سے نوٹیفیکیشن میں مل جائے. فرینڈس، یہ ڈریس پرنٹڈ ڈریس ہے اور یہ جو ڈریس ہے اور اس کے دامن، سلیو اور دوپٹے پر چھوٹے چھوٹے موتیوں سے ڈیزائن کیا ہوا ہے. فرینڈس، یہ پرنٹڈ ڈریس ہے اور اس کے دامن پر لیس لگی ہوئی ہے جو بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے. فرینڈس، آپ اس طرح کے سلیوز بھی بنوا سکتی ہیں جو آپ کے ڈریسز کو اور خوبصورت بناتی ہیں. فرینڈس، اس طرح کے ڈریسز کو آپ ایزیلی گھر میں پہن سکتی ہیں. تو اس ڈریس کا جو کنٹراسٹ اور کلر ہے وہ بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. اس ڈریس کے دامن، سلیوز اور نیک پر جو ہے چھوٹے چھوٹے مررز کا کام ہوا ہے. فرینڈس، مرر کے ساتھ کام کیا ہوا ڈیزائن بہت ہی اچھا لگتا ہے. یہ تو آج کل بھی فیمس ہے. جس طرح سے یہ ڈریس دیکھ لیجئے. فرینڈس، مرر کا جو کام ہے وہ سمپل ڈریسز پہ بھی اچھا لگتا ہے اور بھرے ہوئے ڈریسز پہ بھی بہت ہی اچھا لگتا ہے. فرینڈس، جیسے کہ یہ ڈریس، اس کا جو دامن بھرا ہوا ہے اور اس پہ بھی چھوٹے چھوٹے مررز لگے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ ڈریس بھی خوبصورت لگ رہا ہے. فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو اینڈ تک بہت ہی اچھے اچھے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. تو فرینڈس، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خوش رہیے، اپنا خیال رکھیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.